سیدنا محمد مبارک وسلم. اللہ رب العالمین ان سب کو صحت دے, تندرستی عطا فرمائے, ہمارا سب کا مشکلات حل فرما, ہمارا سب کو صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرماؤ. اللہ رب العالمینہ یہ جتنا لوگ آئے ہوئے یا اللہ رب العالمینہ سب کو ارادے پورا کر دے, اور جن لوگوں نے اتنا بڑا پروگرام رکھا ہے اللہ رب العالمین سب کے درجات بلند کرے, اور ان کو سب کو غیبی مدد کرے, سب کو اپنے خزانوں سے مدد کرے. پروردگار الہی جس میں سے کوئی بیمار ہے ان کے لیے بھی دعا کرو, چاہے اللہ رب العالمین کو صحت دے, تندرستی عطا فرمائے. کسی کے گھر میں سکون نہیں, یا اللہ ان کو گھر میں سکون عطا فرما. جن کو گھر میں پریشانی, ان کو پریشانیاں دور کر دے. یا اللہ رب العالمینہ جن ان کے جو اتنا لوگ آئے ہوئے ہیں استانے سے, کسی کو خالی ہاتھ نہ چھوڑ دے, سب کا نیک ارادے پورا کر دے. اور جتنا خواتین آئے یا اللہ ان کو سب پر فضل کرے, ان کو بھی غیبی مدد کرے, نیک ارادے ان کو بھی پورا کر دے. پروردگار الہی ہمارا پاکستان کے لیے دعا کرو, چاہے ہمارا پاکستان کا حفاظت فرما, ہمارا مسجدوں کا حفاظت فرما, ہمارا مدرسوں کا حفاظت فرما. پروردگار الہی ہمارا علماء مشائخ کا سب کا آپس میں محبت اتفاق نصیب کرے. جتنا ادارے ہیں ان کے لیے بھی دعا کرو, چاہے اللہ ان کو بھی درجے بلند کرے, ان کو بھی غیبی مدد کرے, ہمارا سب اداروں کی حفاظت فرمائے. جتنا لوگ نرگس صاحبہ کو بھی اعلیٰ صحت دے, تندرستی عطا فرمائے, ان کو بھی مشکلات دور کرے, جو انہیں ارادے پورا کر دے. پوجی ڈاکٹر پوجی صاحب کے لیے بھی دعا کرو, چاہے اللہ رب العالمین ان کو بھی صحت دے, تندرستی عطا فرمائے, سب کا مشکلات دور کرے. موت سے پہلے ہمارا سب کو توبہ قبول عطا فرما, موت سے پہلے کلمہ شہادت نصیب عطا فرما. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برحمتک یا ارحم الراحمین.